हेलो एंड पखार रागली टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे हमारे बड़े एक मशहूर मारूफ जनरल जनरल फैज़ हमीद जो आईएसआई के चीफ भी रहे हैं, इसके अलावा कोर कमांडर पेशावर रहे हैं और अभी कुछ अरसा पहले उन्होंने अपनी रिटायरमेंट ली, क्योंकि वो आर्मी चीफ नहीं बनाए गए। बड़े क्लोज माने जाते रहे हैं अब भी और पहले भी, जिस वक्त आईएसआई चीफ हुआ करते थे जनाब इमरान खान साहब के। उस वक्त भी काफ़ी सारी कंट्रोवर्सीज क्रिएट हुई, बट ही वाज इन पावर दैट टाइम, तो शायद इस वजह से वो चीज़ें दब गई और अब बातें हो रही हैं खुल के। और कौन कर रहा है जी, मरियम नवाज साहिबा जो लीडर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, एंड उसने डिमांड किया है कि जी जनरल फैज हमीद साहब का कोर्ट मार्शल होना चाहिए। वाकई ऐसा हो सकता है? इज इट पॉसिबल और नॉट? और बाजवा साहब के साथ क्या होगा हमें नहीं पता, लेकिन डिटेल्स हम आपके साथ बिल्कुल शेयर करेंगे कि कहानी है क्या। तो डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। अच्छा जी, बात हम कर रहे हैं इस वक्त किसकी जी? बात हम कर रहे हैं जी जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब की। बड़े मशहूर ये कैरेक्टर मैं कहूँगा रहे हैं, और जिस वक़्त ये आईएसआई चीफ थे, तो इनको जब बाजवा साहब ने इनकी समरी भेजी कि भाई इनको हमने कोर कमांडर पेशावर लगा रहे हैं, तो उस वक़्त इनको वो समरी तकरीबन ऑलमोस्ट 45 डेज़ तक पीएम ऑफ़िस में दबाई गई और उसको रिलीज़ नहीं किया गया। यानी पीएम उस वक़्त के इमरान खान साहब ने उस पे सिग्नेचर नहीं किए। और इंतज़ार होता रहा। खैर जो बीच में से जो हालात थे, यानी जीएचक्यू वर्सेस पीएम ऑफिस, काफ़ी डिस्टेंसेस आई और वो फासले जो हैं वो बढ़ते गए और खींचातानी वाली सिचुएशन हमें देखने को मिली। उस वक्त से लेके अभी तक कुछ इस किस्म की सूरत हाल है। हालांकि बाजवा साहब वो आदमी हैं या थे या रहे हैं जिन्होंने इमरान खान साहब के लिए मेरे ख्याल में शायद वो कुछ किया जो बहुत कम किया जाता है। गलत था, उसको गलत कहूँगा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ये किसी को हक नहीं पहुँचता। एक इदारे के चीफ के तौर पे एक बहुत बड़ा इदारा है पाकिस्तान आर्मी का, और उसको मेरे ख्याल में नुकसान पहुँचाया गया इस किस्म की चीज़ों से। नुकसान हुआ उसका, ठीक है, हम कम मानते हैं और शायद हम डिनाई करते हैं इस तरह की सिचुएशन को। लेकिन जब सोल्जर्स की बातें सुनते हैं हम लोग, तो वो गिले शिकवे, मैं ये नहीं कहता कि वो कोई जाकर वो कहते हैं कि जी बाजवा साहब को ये, लेकिन उनकी जो ग्रीवियंसेस हैं वो ऑन ग्राउंड नज़र आती हैं, जो मेरे ख़्याल में नहीं होनी चाहिए। एक इदारा है, उसका काम कुछ और है। उसका इससे काम नहीं है कि कौन कौन पीएम होगा, कौन सीएम होगा, कौन चेयरमैन सेनेट होगा, कौन चेयरमैन इलेक्शन कमीशन होगा, कौन जज जो है वो चीफ जस्टिस होगा या कौन नहीं होगा। मेरे ख़्याल में ये काम बिल्कुल नहीं होना चाहिए, और जब ये हुआ तब हमें नुकसान उठाना पड़ा। हाँ, ये बात हमारी हिस्ट्री का हिस्सा है कि कभी एक्शन नहीं लिया गया। ये बात हमें बिल्कुल क्लियर है। फ 75 ईयर की जो हिस्ट्री है, उसके अकॉर्डिंग हमें पता है कि कभी इस किस्म की चीज़ नहीं हुई, और अगर कभी एक्शन लेने की कोशिश किसी ने की भी, लेट्स सपोज़, तो उसको मैं कहूँगा मुँह की कहानी पड़ी। जिसमें हमारे सामने की एग्ज़ाम्पल है जस्टिस वक़ार सेठ साहब, चीफ जस्टिस थे पेशावर हाई कोर्ट के, जिन्होंने जनरल मुशर्रफ साहब को फांसी की सज़ा सुनाई थी। तो उस वक़्त उसके ऊपर जो वावेला खड़ा किया गया, मेरे ख़्याल में वो आज भी रिकॉर्ड पे मौजूद है, क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो बात आसिफ गफूर साहब, उस वक़्त के डीजी-आईएसपीआर थे, उन्होंने की, और आज के वो साधारण कमांड कर रहे हैं। वहाँ के कोर कमांडर क्वेटा हैं। तो एक बड़ी इम्पोर्टेंट सीट उस वक़्त भी थी, आज भी है। मेरे ख़्याल में ठीक है, हर किसी को अपने सीनियर्स की वो करनी चाहिए, लेकिन अगर सीनियर्स ने ऐसी चीज़ें की हों जो गलत है, तो मेरे ख़्याल में उसको सपोर्ट न जूनियर्स को करना चाहिए और न सीनियर्स को करना चाहिए। लेकिन ख़ैर एनीवे वो एक अलग टॉपिक है, उस पे अब नहीं जाते। आज का मरियम नवाज़ साहिबा कह रही हैं, वो डिमांड कर रही हैं जी, जी उनका कोर्ट मार्शल किया जाए। लेकिन मैं मरियम साहिबा से ये सवाल है मेरा कि मैडम, ये तो
ایک سسٹم چلتا آ رہا ہے، افسوس کے ساتھ میں کہتا ہوں، جس نے ہمیں بہت نقصان دیا، لیکن کیا کریں، ہم نے باقاعدہ ایک سسٹم اس کو بنا دیا ہے، اپنے لاس کا تو نہیں کہہ سکتا، کانسٹیٹیوشن کا حصہ بھی نہیں ہے، لیکن اگینسٹ کانسٹیٹیوشن ہے، لیکن اس کے باوجود یہ جسے کہتے ہیں کہ یہ لیجیٹیمیٹ ہے کہ بھائی اگر کوئی حکومت ہے تو اس کو اگر کہیں پہ بھی چاہیے کوئی ہیلپ تو وہ چلو کرے، سینیٹرز کے حوالے سے ہو، وہ ایم این ایز کے حوالے سے ہو، وہ سی ایمز کے حوالے سے ہو، تو ان کو میدان بنا کے دیا جاتا ہے، گراؤنڈ بنا کے دیا جاتا ہے، جو میرے خیال میں نقصان دیتا ہے، اور ہمیں نقصان ملا اس چیز سے۔ لیکن کیا اس وقت کیونکہ چیف تو ہمارے بہرحال لیڈ کرنے والے باجوہ صاحب تھے، تو یقیناً آرمی کے اوورال تو ہیڈ تو وہی تھے اس وقت کے، اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی بالکل میں مانتا ہوں کہ جنرل فیض حمید صاحب تھے، اور ان کا اپنا ایک بڑا مضبوط ادارہ ہے آئی ایس آئی کا، جس کو وہ لیڈ کر رہے تھے اس وقت۔ لیکن کیا جو آرمی چیف ہوتے ہیں ان کا کیا کوئی انفلوئنس نہیں ہوتا کور کمانڈرز کے اوپر، یا پھر جو آئی ایس آئی کے چیفز ہوتے ہیں، یا کوئی کوئی اس طرح کے اور لوگ ہوتے ہیں، تو کیا ان کے اوپر کوئی انفلوئنس نہیں ہوتا، یا وہ اگر کچھ کر رہے ہوتے ان کو پتہ نہیں چل رہا ہوتا؟ یہ میرے لیے بڑی مطلب حیران کن بات ہے، میں آپ کو سچی بات بتا دوں، اگر نہیں پتا ہوتا یا پتہ نہیں چلتا تو، کیونکہ بات یہ ہے کہ جو کچھ ہوتا رہا تو اس وقت یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ باجوہ صاحب اس چیز سے بے خبر ہوں گے، کیونکہ باجوہ صاحب ہی تھے جنہوں نے یہ سارا کچھ شروع کروایا تھا، بڑے رسپیکٹیبل آدمی ہیں، اور لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود مریم نواز صاحبہ ان کا جنرل فیض حمید صاحب کا نام تو لے رہی ہے، ڈیمانڈ بھی کر رہی ہے، لیکن باجوہ صاحب کے حوالے سے انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا۔ آئی ڈونٹ نو دیٹ کہ کیوں نہیں کہا، کیا مطلب اس کے پیچھے کیا لاجک ہے، یہ تو مجھے نہیں پتا، کہ ایک کا نام لیا شاید اس وجہ سے لیا ہوگا کہ سننے میں یہ آتا ہے کہ آخری دن تک جنرل فیض صاحب جو ہے وہ کوشش کرتے رہے کہ عمران خان صاحب کی کرسی کو بچایا جائے، اور یہ ایک اور افسوسناک چیز ہے، ایک اور افسوسناک چیز کیوں ہے کہ ہو کیا رہا ہوتا ہے، سب سے بڑی بات کیا ہے کہ یار پی ایم آفس ہے، پارلیمنٹ ہے، اس کا اپنا ایک طریقہ کار ہے، فوج کے ادارے جو ہیں وہ انڈر دا پارلیمنٹ آتے ہیں، اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن وہ جواب دہ ہیں ان اداروں کے، لیکن افسوس کے ساتھ ہم کیا کرتے ہیں پھر جب وہ اس طرح کرتے ہیں تو ہم ان کو غلط بھی کہتے ہیں، اور لیکن ان کو کھینچتے بھی ہیں، یہ بھی ایک بات ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ سارا قصور ان لوگوں کا ہے، ہماری پولیٹیکل پارٹیز بھی برابر کی ذمہ دار ہے بھائی، اگر ہم یہ کہہ دیں کہ نہیں جی وہ تو ذمہ دار نہیں ہے، مریم صاحبہ آپ ماشاءاللہ سے بڑی پولیٹیکل لیڈر کی بیٹی ہیں، نواز شریف صاحب کی آپ بیٹی ہیں، آپ کے پرائم منسٹر کی آپ بھتیجی ہیں، تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کو ان ساری چیزوں کا نہیں پتا۔ افسوس یہ ہوتا ہے کہ کل بھی یہ بات غلط تھی، آج بھی یہ بات غلط ہے، آپ کل بھی اس کو غلط کہیں، آج بھی اس کو غلط کہیں، اور آئندہ کے لیے بھی اس کو روکنے کی کوشش کریں۔ یہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، وہ زرداری صاحب ہو، وہ مولانا صاحب ہو، وہ اسفندیار خان صاحب ہو، وہ جسے کہتے ہیں کہ محمود خان اچکزئی صاحب ہو، مینگل صاحب ہو، شہباز شریف اور نواز شریف صاحب ہو، یا کوئی بھی لوگ ہوں، وہ پیپلز پارٹی کے ہو، ایم کیو ایم کے ہو، یا کسی بھی پارٹی کے ہو، چھوٹی پارٹی ہے بڑی پارٹی ہے، ان کو یہ جسے کہتے ہیں کہ مطلب ایک چیز سیٹ کرنی پڑے گی کہ یار بس آپ سر اپنا کام کر لیں، جس طرح ابھی عمران خان صاحب جی آوازیں دے رہے ہیں کہ جی مجھے آرمی چیف مجھ سے ملاقات نہیں کرتے، اچھا انہوں نے کہا یار میں نہیں ملتا پولیٹیکل لوگوں سے، بڑی اچھی بات ہے، میں تو کہتا ہوں کہ اگر واقعی ایسا وہ کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں یار میرا آپ لوگوں سے ملنے کا کوئی تک نہیں ہے، نہ مجھے کوئی کام ہے، مجھے اپنا کام کرنا ہے تو آپ اپنا کام کر دو، ایک دوسرے کا گریبان پاڑتے ہو، ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہو یا جو بھی کرتے ہو، وہ تمہارا آپس کا معاملہ ہے، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، میری جو رسپانسبلٹی ہے، میرا جو کام ہے میں وہ کروں گا، آپ جانے آپ کا کام جانے، ہاں میں نے ملک کو پروٹیکٹ کرنا ہے، ملک کے بارڈر کو سیکیور کرنا ہے، یہ میری کور رسپانسبلٹی ہے، یہ باقی جو ڈرامے بازی ہیں آپ لوگوں کی، کبھی زمان پارک میں جی گرفتار ہو رہے ہیں تو کبھی جو ہے وہ عدالت میں آنا ہے تو نہیں آنا، کبھی کہتے جی سیکیورٹی نہیں، تو یہ ڈرامے آپ آپس میں کریں، میں کہتا ہوں یقین کرے اگر یہ جنرل عاصم منیر صاحب، میں تو کہتا ہوں وہ یہ پریسیڈنٹ سیٹ کر دیں کہ بھائی بس بہت ہو گیا، بہت مطلب اداروں کی تباہی بربادی ہوئی، اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی تباہی جو ہے وہ پاکستان کی ہوئی ہے،
इंडिविजुअल्स की तो इंडिविजुअल्स का क्या है? बाजवा साहब अपने गए हैं मतलब रिटायर्ड अच्छी लाइफ़ गुज़ार रहे हैं, फैज़ हमीद साहब अमीर कबीर आदमी है, अच्छी ज़िंदगी गुज़ार रहे होंगे या बाकी जो रिटायर्ड अफ़सरान होते हैं बड़े-बड़े, तो उनको उनको तो मतलब अगर आप देख लें तो रिटायरमेंट के बाद और मज़ेदार उनकी ज़िंदगियाँ गुज़र रही होती है, तो उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर प्रॉब्लम है तो ओवरऑल हमें एज़ ए पाकिस्तानी पूरे पाकिस्तान को वो चीज़ फ़ेस करनी पड़ती है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। कोई 1 रुपया पाकिस्तान में लगाने को तैयार नहीं है। वो श्रीलंका जैसे वो कहते हैं ना कि वो भी इकोनॉमिक क्राइसिस का शिकार रहा है और हालात खराब रहे लेकिन वहां पे लोग आ रहे हैं क्योंकि वहां पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इस तरह की नहीं है जो हमारे पाकिस्तान में। ये चीज हम शायद नहीं समझना चाहते या फिर हमने वैसे ही आंखें बंद की हुई हैं। तो बजाय इसके कि हम कहें जी फलां का कोर्ट मार्शल कर लें और फलां को छोड़ दें, मैं कहता हूँ जो भी जिम्मेदार है, अगर पॉलिटिकल लोगों की ज़िम्मेदारी है तो उनको भी अक्रॉस द बोर्ड अपनी गलती को मानना पड़ेगा खुले दिल के साथ कि हाँ यार हमने ये चीज़ की थी, हम मानते हैं इसको हमें नहीं करनी चाहिए। हम कौम से और इदारों से सबसे माफ़ी माँगते हैं। तो फिर तो चीज़ें सही हो सकती है। लेकिन अगर हम ये कहते हैं कि जी फैज़ हमीद साहब जो है वो इमरान खान साहब के करीबी थे या करीबी हैं, तो वो तो उसका कोर्ट मार्शल होना चाहिए। लेकिन अगर इनके जो करीब है या ये जिनके करीब है, उनको आप छोड़ दें, तो ये यार ये जिसे कहते हैं ना कि इस किस्म की मैं कहता हूँ हिपोक्रेसी जो है, ये नुकसान मज़ीद दे रही है, मज़ीद हमें तबाही की तरफ लेके जाती है। तो मरियम नवाज़ साहिबा हो, बिलावल साहब हों या जितने भी साहिबान हैं हमारे, तो उन सब से हमारी मेरी यही रिक्वेस्ट है कि सर एंड मैडम और जो भी लोग हैं, यार आप फॉर गॉड सेक कि आप इस मुल्क की फ़िक्र करें और हाँ, अगर कोई आप कॉन्स्टिट्यूशन को इम्प्लीमेंट कर देते हैं, तो फिर शायद इस तरह की चीज़ों को या इस तरह के लोगों को फिर मौका नहीं मिलेगा। फिर घूम फिर के कहानी कहाँ पे आती है? ये हिंदुस्तान पे। किसी की मजाल है कि वहाँ पे कोई भी किसी इदारे का मतलब वो फोर्सेस का कोई बड़े से बड़ा इदारा, बड़ी फ़ौज है उनके पास, आर्मी चीफ भी उनका होता है, सब होते हैं, रॉ का चीफ भी होगा, सब होंगे। अच्छा, अब क्या किसी को ज़रूरत होती है कि वो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर को मनमोहन सिंह साहब हो या जो अभी के प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, मोदी साहब हो या कोई एक्स वाई ज़ेड हो, किसी की मजाल है कि वो कहें कि नहीं जी ऐसा नहीं, ऐसा करना है? नहीं। एक सिस्टम है ना, ये तो नहीं है कि वहाँ की फ़ौज मतलब नहीं है जी, वहाँ की फ़ौज की किसी कुछ समझ नहीं आता, बिल्कुल आता है। लेकिन वो अपने काम की एक्सपर्ट है, अपने काम में बिल्कुल बेहतरीन है वो। उनके जनरल्स अपने काम से काम रखना है, उनको ये काम नहीं है कि यार पार्लियामेंट के उनके न्यू दिल्ली में पार्लियामेंट के अंदर क्या हो रहा है। वो कहते हैं भई जो करना है करो, हमें क्या? हमारा काम ही नहीं है ना कोई लेना, ना कोई देना। और बहुत कम लोगों को मेरे ख्याल में मेरे उसमें नॉलेज तो नहीं है, पॉलिटिक्स में भी उनके बहुत कम इस तरह के लोग आते हैं। मैं कहता हूँ कि चलो आपको कॉन्स्टिट्यूशन राइट देता है पाकिस्तान में कि आफ्टर 2 इयर्स आप बेशक पॉलिटिक्स में आना चाहते हैं, आप आएँ। जिस तरह एक दूसरे पाकिस्तानी का राइट है, इस तरह इन लोगों का भी एक हक बनता है कि अगर वो कहते हैं कि हमने सियासत में आना है। लेकिन जिस वक़्त ड्यूरिंग द सर्विस आप सियासत करते हैं, तो फिर उस वक़्त आप रिज़ाइन कर लें। अगर आपको वाक़ई है कि अपने पॉलिटिक्स में आपको ज़्यादा बेहतर रोल आप प्ले कर सकते हैं बजाय फोर्सेस के, तो बिल्कुल आपके लिए कोई मतलब पाबंदी तो है नहीं। आप वहाँ से रिज़ाइन करें, जिस तरह किया भी अभी फैज़ साहब ने किया भी। तो उसके बाद अगर वो जिसे कहते हैं कि अगर वो अब पॉलिटिक्स में 2 साल होंगे उनके रिटायरमेंट को, तो फिर उसके बाद सर वो पूरी दुनिया उनके पास, पाकिस्तान पूरा उनके लिए खुला हुआ है। वैसे तो पूरी दुनिया भी है, पैसे अगर आपके पास होते हैं तो आप जिधर मर्ज़ी जाके रहना शुरू कर दें। वहाँ की नेशनैलिटी लेके वहाँ पे भी आप पॉलिटिक्स में हिस्सा ले सकते हैं। लेकिन वहाँ की पॉलिटिक्स का कोई सच इतना मज़ा होता नहीं है। क्योंकि वहाँ तो यार ये थोड़ी है कि मतलब आपके पास पावर है तो जो मर्ज़ी आप करते फिरें, नहीं, ऐसा तो नहीं होता ना। मिसालें तो हम उनकी देते हैं, इमरान खान साहब भी बड़े देते हैं, ये ऋषि सुनाक साहब ने ये किया तो बोरिस जॉनसन साहब ने वो किया तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ये किया, तो मिसालें तो हम उनकी देते हैं। लेकिन जब खुद की होती है तो हम फिर गालम-गलौच शुरू कर देते हैं लोगों को कि भई अगर वो हमें कहते हैं कि भई ये लॉ के मुताबिक आप ये नहीं कर सकते। कहते हैं अच्छा मुझे रोक दिया आपने। मतलब मेरे पे लॉ अप्लाई होता है, मेरे पे तो लॉ अप्लाई नहीं होता ना। मतलब मैं खान साहब की मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मेरे पे बिल्कुल होता है, सारे जितने भी लॉज़ है वो अप्लाई होते हैं। तो द थिंग इज़ कि फिर आप क्या करते हैं? आप ये करते हैं कि दूसरे के लिए तो आप कहते हैं कि लॉ होना चाहिए। एग्ज़ाम्पल्स भी आप देते हैं कि जी फलाँ को तो जी अगर ओवर स्पीडिंग कर ली, बेल्ट नहीं बाँधा हुआ था, फलाँ, उसके ऊपर जी वहाँ की पुलिस ने उनको जो है ना फाइन कर लिया। लेकिन यहाँ पे आप अदालत आपको बुलाती है, आप अदालत को क्या सबको नंगी गालियाँ दे रहे हैं लेकिन कहते हैं नहीं आऊँगा भाई।
اور میں کہتا ہوں میں اسے سلوٹ مارتا ہوں جسٹس صاحب کو بھی، غالباً عامر فاروق صاحب ہے، رسپیکٹیبل جج ہے۔ میں ویسے یقین کریں میں ان کا مطلب داد دیتا ہوں میں، کہ مطلب ایسے بڑے دل کے مالک میں کہتا ہوں ان کو کہ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے یار پھر بھی تھوڑا سا وہ ٹائم دے بڑھا دیتے ہیں، حالانکہ وہ کہہ سکتے ہیں کہ یار جاؤ لے آؤ، مطلب پولیس کو آرڈر کر سکتے ہیں، جج کے پاس بڑی اتھارٹی ہوتی ہے، وہ سیشن جج ہو، ہائی کورٹ کا جج ہو یا سپریم کورٹ کا جج ہو، ان کے پاس یہ پاور ہوتی ہے کہ وہ آرڈر کریں کسی بھی ادارے کو کہ یار یہ فلاں کو مطلب پیش کرو تم لوگ، وہ اداروں کا کام ہے کہ وہ پھر پیش کریں گے۔ لیکن خان صاحب کے لیے مطلب میں کہوں گا خان صاحب بھی بڑے لکی آدمی ہیں، اور جج صاحب ویسے میں کہتا ہوں سب سے بڑا جج صاحب کو میں ویسے میں نے سلوٹ تو کر لیا میں ویسے جا کے بھی سلوٹ مارنا چاہتا ہوں۔ تو خیر اینی وے کل میری تاریخ ہے تو دیکھتا ہوں اگر ہوا تو میں جسٹس صاحب کو جو ہے وہ کہ بڑی بات ہے اور بڑی مطلب بڑا دل چاہیے یار، اس طرح مذاق نہیں ہے، ویسے وہ کر دیتے ہیں وہ مطلب اتنا کوئی اچھے مطلب مذاق بھی کر لیتے ہیں بعض اوقات ججز صاحبان جو ہے وہ لائٹر موڈ میں بھی بات کر لیتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی ڈنڈا رکھا ہوتا ہے وہ لوگوں کو مارنا شروع کر۔ دا تھنگ از کہ پھر بھی وہ کہتے ہیں چلو یار اگر یہ آ جاتے ہیں تو تھوڑا بہت، کبھی وہ کہتے ہیں جی میں اندر نہیں آ سکتا میں گیٹ پہ ہی مطلب سارا کچھ کر لوں گا، لیکن پھر بھی وہ ریلیف پہ ریلیف مل جاتا ہے ان کو۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں جب لاس جو ہمارے ہیں اس کی امپلیمنٹیشن ہوگی اور اس کو پراپر طریقے سے مانا جائے گا تو پھر نہیں ہوگا، پھر فیض حمید صاحب ہو، جنرل فیصل صاحب ہو، جنرل باجوہ صاحب ہو، یا اب کے جنرل صاحب ہوں، یا جو گزرے ہیں وہ ہوں، یا جو آنے والے ہوں گے وہ ہوں، یقین کریں کہ سارے لوگ اپنا ایک کام کریں گے جو ان کی بیسک رسپانسبلٹیز ہیں وہ فلفل کریں گے، تو نہ ادھر جائیں گے نہ ادھر جائیں گے، اپنا کام کریں گے۔ لیکن اس کے لیے ہمیں یہ کرنا پڑے گا کہ اپنے پولیٹیکل سسٹم کو، اپنی ڈیموکریسی کو اسٹرانگ کرنا پڑے گا۔ یہ نہیں کہ یار مجھے اگر پرائم منسٹر بننا ہے تو میں کہوں گا یار جا کے ان کے پاؤں پکڑ لوں سرکار بس تسی کچھ کرو، وہ کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے کچھ کرتے ہیں۔ تو خان صاحب تو گالیاں تو دیتے ہیں ٹھیک ہے، لیکن وہ سلیم صافی صاحب اس دن بھی کہا تھا انہوں نے کہ بھائی آپ گالیاں تو دیتے ہو لیکن اگر اتنے آپ بڑے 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 دل کے آدمی ہیں تو یہ بھی مان لو کہ ہاں یار مجھے لے کے بھی آئے تھے، یہ بھی کہہ دو۔ لیکن وہاں پہ کیونکہ جہاں پہ ان کو فائدہ ہوتا ہے تو وہاں پہ وہ چپ رہتے ہیں، جہاں پہ ان کو نقصان ہوتا ہے وہاں پہ وہ چیختے ہیں، کہتے ہیں جی مجھے ملوا لو۔ دوسری بات خان صاحب سے مجھے یہ ایک سوال ہے یا باقی پی ٹی آئی والوں سے، خان صاحب کہتے ہیں میرے پاس عوام کی پاور ہے، جنتا کی طاقت ہے میرے پاس، بالکل سر آپ کے پاس ہے، سیٹ پاور ہے میرے پاس، تو سر آپ کو ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کیوں کہیں کہ جی فلاں صاحب مجھے ملے، مطلب میں ملنا چاہتا ہوں جنرل عاصم منیر صاحب سے میں ملاقات کرنا چاہتا ہوں تو وہ مجھے ملتے نہیں، پتہ نہیں مجھے دشمن سمجھتے ہیں۔ سر کوئی دشمن نہیں ہے، اپنے آپ کے دشمن ہیں۔ آپ طالبان سے بھی بات کر لیتے ہیں، آپ ہمارے آرمی چیف سے بھی، ہمارے آرمی چیف، میں طالبان سے ان کا کمپیریزن نہیں کر رہا ٹھیک ہے، لیکن آپ ان سے تو بات کرتے ہیں کیونکہ ان کا ایک الگ فیلڈ ہے نا ان کی، یہ نہیں کہ پرائم منسٹر نہیں مل سکتے یا کوئی اور نہیں مل سکتا، لیکن ان کا کام یہ نہیں ہے۔ لیکن جب آپ کو باقی گورنمنٹ کے لوگ ہیں، آصف علی زرداری صاحب سے آپ کی ملاقات نہیں ہو سکتی، مولانا سے آپ کی ملاقات نہیں ہو سکتی، شہباز شریف صاحب یا مریم نواز صاحبہ سے آپ کی ملاقات نہیں ہو سکتی، نہ آپ بات کرنا چاہتے کیونکہ بھائی آپ تو بہت مہان آدمی اور وہ سارے چور ڈاکو بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو سر یہاں پہ اس حمام میں سارے ننگے ہیں افسوس کے ساتھ، لیکن مانتا کوئی نہیں ہے، ہر کوئی کہتا ہے کہ بس میں ہی ہوں، بس میرے علاوہ تو کوئی نہیں ہے، میں ہی وہ مسیحا ہوں، میں ہی وہ پارسا آدمی ہوں کہ جو اس مشکل سے پاکستان کو نکال لے گا اور ان لوگوں کے لیے دودھ اور شہد کی نہریں بہانا شروع کر دے گا۔ دیکھتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ نے جو پینترا پھینکا ہے سیاسی، میں پینترا ہی کہوں گا اس کو، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ان لوگوں کو واقعی یہ کلیئرٹی چاہیے اور یہ واقعی کہتے ہیں کہ یار کانسٹیٹیوشن کی پراپر امپلیمنٹیشن ہو، تو وہ اس طرح نہیں ہوتا، وہ پورا آپ کو شروع کرنا پڑے گا۔ ایک اور چیز بھی ہوئی ہے جو بڑی پازیٹیو ہے، اور وہ ہے جی پارلیمانی جو کمیٹی ہے انہوں نے ججز کا ریکارڈ منگوایا ہے، سیلریز کا، پلاٹس کا، ان کے ایسٹس کا، جو ابھی تک پیش نہیں ہوا۔ لیکن میں نور عالم خان صاحب مطلب بڑا مطلب جسے کہتے ہیں دل خوش ہو جاتا ہے کہ وہ اس طرح کی چیزوں میں ہاتھ ڈال رہے ہیں جو پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھی تھی، لیکن اگر وہ یہ کر جاتے ہیں تو میرے خیال میں نور عالم خان صاحب ویسے بھی بڑے فیمس آدمی اور بڑے لوگ ان کی عزت کرتے ہیں، ان کے پیسوں کی وجہ سے نہیں کرتے، ان کے کاموں کی وجہ سے کرتے ہیں، جس وجہ سے مصطفیٰ نواز کوکر صاحب کی عزت ہے۔ کوکر صاحب کی عزت اس وجہ سے نہیں کہ وہ بہت امیر آدمی ہے، بہت مہنگی گاڑی میں وہ آتے ہیں، نہیں، اس وجہ سے کہ وہ غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح کہتے ہیں، یہ اس وجہ سے ان کی رسپیکٹ لوگ کرتے ہیں۔ میں ان کو ذاتی طور پہ مجھے ان کے بڑوں سے بڑے مطلب ان کی وجوہات اور ہیں کہ جس کی وجہ سے میں ان کی بہت ساری چیزوں سے ڈس ایگری کرتا ہوں، لیکن پرسنلی مصطفیٰ نواز کوکر صاحب بڑا میں مطلب
آئی ریئلی لائک ہم، اور اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ان کے کام کرنے کا طریقہ کار، وہ غلط کو غلط، جو ہندو کمیونٹی کے ساتھ کچھ ہو، کرسچین کمیونٹی کے ساتھ ہو، یا جو سپریس کمیونٹیز ہیں پاکستان کی ان کے ساتھ کچھ ہو، تو اس کے اوپر وہ آواز اٹھاتے ہیں، اس لیے وہ میرے فیورٹ ہیں۔ ان کے پیسوں کی وجہ سے نہیں، پیسہ تو ان کا اپنا ہے، وہ بڑی گاڑی میں آتے ہیں، جہاز میں آتے ہیں، یا وہ جس میں بھی آتے ہیں، وہ ان کی اپنی پرسنل چیزیں، ان کے کام، یہ چیز نور عالم خان صاحب کی مجھے نظر آتی ہے، اور یہی چیز میں سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب کی بڑی ریگارڈ کرتا ہوں اس چیز کی، کہ وہ سر یہ چیزیں کرتے ہیں، اور باقی جو لوگ بھی کرتے ہیں ان سب کی میں بات کروں گا، سب بڑے رسپیکٹیبل ہیں، بڑی عزت ہے، میرے نہیں، صرف بہت سارے لوگوں کے دلوں میں انہوں نے جگہ بنائی ہوئی۔ تو سر اگر آپ جو بھی صاحبان پارٹیز کو چلانے والے ہیں، اگر واقعی وہ چاہتے ہیں کہ یار یہ سسٹم ٹھیک ہو، تو اس کے لیے جنرل عاصم صاحب کے ساتھ بالکل پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ جا کے بیٹھیں، آئی ایس آئی کے چیف جو ابھی کے ہیں ان کے ساتھ بیٹھیں، یار وہ کوئی اسرائیل کے تو نہیں ہے نا، نہ کسی اور ملک کے، اب بیٹھ سکتے ہیں، آپ ان سے کہیں کہ سر ہم صحیح ہونا چاہتے ہیں، آپ بھی صحیح ہو جائیں، کیونکہ ہم نے اس ملک کو ختم نہیں کرنا، جتنی تباہی ہو گئی ہے وہ ہو گئی ہے، اب اس سے ہمیں صحیح سمت میں جانا، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھے تعلقات بنانے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپس کے جو مسئلے ہیں نا، اس کو ہم نے خود سارٹ آؤٹ کرنا، نہ آئی ایم ایف کی طرف دیکھنا ہے، نہ چین کی طرف دیکھنا ہے، نہ سعودی عرب کی طرف دیکھنا ہے، نہ کسی اور ایکس وائی زیڈ کی، اچھے تعلقات سب کے ساتھ رکھنے، لیکن اپنے گھر کے اوپر فوکس کر کے اور اپنا کام کرنا۔ دیکھتے کیسے نہیں ہوتا یہ سارا کچھ، لیکن افسوس کوئی بھی نہیں کرنا چاہتا، حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی نہیں کرنا چاہتا، ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اگر اسی طریقے سے یہ سسٹم چلتا رہا تو ان کو فائدہ ہے، اگر یہ صاف ستھرا ہو گیا تو پھر سر جی، صاحب جی، میڈم جی، فلاں جی، ڈمکا جی، پھر یہ کون کہے گا؟ خیر اینی وے، دیکھتے کورٹ مارشل ہوتا ہے نہیں ہوتا، یا ویسے ہی کہانیاں ہیں۔ We'll see you again in the other news update. تب تک کے لیے ٹیک کیئر، بائے۔